أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. میرے بھائیو اپنے پیچھے اپنی اولاد کو نیک چھوڑ کر جانے کی فکر کرو، یہ تمہاری دینی ضرورت ہے، یہ تمہاری دنیاوی ضرورت ہے، اور اس سے آگے بڑھ کر جیسے میں نے اپنے عنوان کی ابتدا میں بات رکھی آپ کے سامنے کہ ملک کے حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ اپنے قوم کے بچے بچے کو اپنے دونوں ہاتھوں سے سنبھالو، اپنے سینوں سے لگا کر ان بچوں کو تربیت دو، ورنہ مستقبل اتنا خطرناک نظر آتا ہے کہ ان بچوں کی بڑی آزمائش ہونے والی ہے، ان بچوں کے سیدھے ایمان کی آزمائش ہونے والی ہے۔ شریعت اسلامیہ نے جہاں مجھے اور آپ کو تعلیم کی طرف توجہ دلائی ہے، وہیں تربیت کی اہمیت بھی بتائی ہے، اور یہ تک بتایا کہ علم، تربیت اور اچھے اخلاق کے بغیر وبال جان بن جاتا ہے، اور اس پرفتن ماحول میں اولاد کی تربیت والدین کے لیے ایک چیلنج کی صورت اختیار کرتا جا رہا ہے۔ اس اہم موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے میں اس شخصیت کو دعوت دیتا ہوں جو کہ سارے ہندوستان کی علمی مناسبتوں کا اٹوٹ حصہ ہے۔ یہ وہ شخصیت ہے جو دلوں کو اجاگر کر دیتی ہے، احساس کو بیدار کر دیتی ہے، ان کے الفاظ میں ان کا دل بولتا ہے، اور جو بات دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے۔ شاید اسی لیے آپ کی بات لوگوں کے سینوں میں اپنا آشیانہ بنا لیتی ہے۔ میں التماس کرتا ہوں شیخ محترم فضیلۃ الشیخ عبد الحسیب عمری مدنی حفظہ اللہ سے کہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خطاب سے ہمیں مستفیض فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون۔ يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا۔ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ واعلموا انما اموالكم واولادكم فتنه وان الله عنده اجر عظيم۔ محترم صدر اجلاس، ذی وقار علماء کرام، میرے اپنے بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام،
آج کے اس اجلاس میں نے آپ حضرات کے سامنے گفتگو کرنے کے لیے جس موضوع کا انتخاب کیا ہے وہ ایک ایسا موضوع ہے جس پر بارہا ہم اور آپ گفتگو کرتے ہیں، گفتگو سنتے رہتے ہیں۔ موضوع اپنے آپ میں نیا نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ میری بہت ساری باتیں بھی آپ کو پرانی ہی لگیں، سنی سنائی لگیں، دہرائی جانے والی لگیں، لیکن پھر بھی میں اپنی خوشی سے، میں نے ذمہ داروں سے کہہ کر اس موضوع کا انتخاب کیا ہے، اس لیے کہ آج ہماری اور آپ کی اس ملک کے اندر تاریخ جس رخ پر آ کر کھڑی ہوئی ہے، اور یہاں سے اگر ہم ملت اسلامیہ ہند کے مستقبل کو دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں، غیب تو اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اور خیر و شر کے معاملات صرف اللہ کے ہاتھ میں ہیں، اسباب کی دنیا میں اگر ہم اور آپ دیکھیں تو حالات مجھ کو اور آپ کو اس بات کا احساس دلا رہے ہیں کہ اب اگر ہم نے اپنی اولاد کو نہیں سنبھالا، اپنی اولاد کو صحیح انداز سے تربیت دے کر ایک اچھا مسلمان نہیں بنایا، تو کل ہو سکتا ہے ہماری اولاد مسلمان رہے لیکن یہ بہت مشکل ہو جائے گا کہ وہ اپنی اولاد کو مسلمان بنائے رکھنے کے قابل رہ جائے۔ بھائیو، ملک کے حالات جیسے کچھ ہو رہے ہیں، میں اس پر تب گفتگو کرنا نہیں چاہتا، میں بس اپنے موضوع کی جو بات آپ کے سامنے پہلی بات کے طور پہ رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ اولاد کی تربیت کے موضوع کو اس تناظر میں بھی دیکھیے کہ اس ملک میں رہتے ہوئے ہم اور آپ یہاں سے باہر جانے کا نہ تو کوئی ارادہ رکھتے ہیں، نہ کوئی ہمیں یہاں سے باہر بھیج سکتا ہے۔ اور یہ بات بھی آپ اچھی طریقے سے جان لیں کہ یہ بات وہ خود بھی جانتے ہیں کہ یہاں سے مسلمانوں کو بھیجنا ممکن نہیں ہے، اس لیے وہ لوگ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہم اور آپ یہاں سے چلے جائیں، ہماری اگلی نسلیں اس ملک میں نہ رہیں، یہ وہ بھی نہیں چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے یہ ہیں کہ ہم اور آپ اس ملک میں رہیں لیکن رہیں تو مسلمان نہ رہ جائیں، ہماری اگلی نسلوں کا رشتہ دین و ایمان سے نہ رہے اور اگر رہے تو برائے نام رہے۔ آج جیسے ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے فلمی اسٹار، فلمی ایکٹر نام کے مسلمان ہیں اور کرنے پہ آتے ہیں تو وہ ہندوؤں کی طرح بتوں کی پوجا بھی کرتے ہیں، بتوں کی طرح، غیر مسلموں کی طرح ہر طرح کی مناسبتوں کا اہتمام کرتے ہیں۔ اس دنیا کے اندر، شاید اس ملک کے اندر یہی صورت لوگ دیکھنا چاہتے ہیں۔ بھائیو، اسی تناظر میں میں نے یہ مناسب سمجھا کہ آپ حضرات اور خواتین کے سامنے اولاد کی تربیت کے حوالے سے کچھ بنیادی باتیں رکھ دوں تاکہ ہم اور آپ اپنی اولاد کے سلسلے میں اپنی ذمہ داری کو محسوس کر سکیں۔ قرآن مجید کی جو آیت میں نے سب سے پہلے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بنیادی بات بتلائی ہے۔ اسی بنیادی بات کو اصل میں سمجھنے سے مجھ کو اور آپ کو اپنی اولاد کی تربیت کی تحریک ملے گی، اولاد کی تربیت کرنے کی فکر مجھ کو اور آپ کو ملے گی۔ لیکن بھائیو، اس سے پہلے یہ بنیادی بات آپ کو میں یاد دلا دوں کہ رب ذوالجلال نے دنیا کے اندر جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان میں اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی انتہائی غیر معمولی نعمت ہے۔ نعمت کو جب تک ہم اور آپ نعمت نہیں سمجھیں گے، اس کی قدر نہیں کریں گے۔ اصل میں معاملہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے ساتھ یہ فیصلہ فرمایا ہے کہ للہ ملک السماوات والارض یخلق ما یشاء یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں لڑکیاں دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ لڑکے عطا فرماتے ہیں۔ او یزوجہم ذکرانا واناثا، کسی کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ لڑکے اور لڑکیاں دونوں کے دونوں عطا فرماتے ہیں۔ ویجعل من یشاء عقیما، اور اللہ جسے چاہتے ہیں بانج بنا کر چھوڑتے ہیں، بے اولاد بنا کر چھوڑتے ہیں۔ اس دنیا کا نظام چلتے چلاتے رہنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نظام بنایا ہے کہ یہاں
انسان پیدا ہوتے رہتے ہیں، ایک میاں اور بیوی جہاں آپس میں شوہر بیوی کے حیثیت سے اپنا رشتہ قائم کرتے ہیں، وہاں اولاد عام طور پر اللہ تبارک و تعالی عطا فرما دیتے ہیں۔ یہ نعمت اکثر و بیشتر انسانوں کو لگتا ہے کہ بغیر محنت کے یا کم محنت کے یا بغیر بہت بڑی قربانی دیے مجھ کو اور آپ کو مل گئی، اسی لیے اس اولاد کے خاطر کا قدر و منزلت کو ہم اور آپ اندازہ نہیں لگا پاتے۔ بھائیو، دنیا کی عظیم ترین نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے یہ اولاد، اگر اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی۔ ایک دی ہے تب بھی بڑی نعمت ہے، اللہ نے 10 دی ہیں تب بھی بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ اندازہ لگاؤ یہ اولاد کی اتنی بڑی نعمت ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو انسانوں تو انسان بادشاہوں کے تذکرے تو دور کی بات، انبیاء علیہم السلام کا تذکرہ فرماتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے کہا ہے، اللہ نے ان کو نبوت عطا فرما دی۔ دنیا میں ایک انسان کو سب سے بڑا کوئی انعام اگر مل سکتا ہے تو نبوت کا درجہ ہے۔ انبیاء علیہم السلام میں سے بعض کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کر دی، لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں بے اولاد رکھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام لگ بھگ 80 سال تک بے اولاد تھے۔ حضرت زکریہ علیہ السلام اپنے بڑھاپے تک پہنچ گئے لیکن ابھی تک بھی بے اولاد ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ نبوت کے مل جانے کے بعد اولاد کی خواہش مر جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، نہیں۔ نبوت نبوت ہے جو صرف اللہ تعالیٰ کی دین ہے، محنت سے نہیں ہوتی، انسان کا کوئی عمل دخل نہیں۔ لیکن نبوت مل جانے کے بعد بھی اولاد کی کمی کا احساس ایک نبی کو بھی ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن انبیاء کی سیرتیں بیان کی آپ پڑھ کر دیکھیں، قرآن مجید میں خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت زکریہ کے بارے میں یہ بات بیان فرمائی کہ حضرت زکریہ علیہ السلام نے اللہ کے سامنے اپنا دامن پھیلا کر دعا کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے ایسی اولاد عطا کرنا، یرثونی و یرث من آل یعقوب، جو میرا وارث بن سکے اور آل یعقوب کا یعنی میرے آبا و اجداد کے نبوت کا جو سلسلہ چلا ہے اس کی وراثت کو آگے بڑھانے کے لیے اے اللہ تعالیٰ مجھے تو اولاد عطا فرما۔ معلوم کیا ہوا؟ اولاد اتنی بڑی نعمت ہے کہ یہ اس سے محرومی انبیاء کو بھی قبول نہیں ہے۔ اولاد اتنی بڑی دولت ہے کہ انبیاء علیہ السلام بھی نبوت کے مل جانے پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں، لیکن اولاد کی کمی پر پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے دامن پھیلا رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، لیکن اس اولاد کے سلسلے میں ایک بہت بڑی بات ہم اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے کہ یہ اولاد جہاں ہمارے اور آپ کے لیے بہت بڑی نعمت ہے، وہیں بہت بڑی آزمائش ہے۔ والدین کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا ہما جنتک و نارک، یہ تمہارے والدین تمہاری جنت بھی ہیں تمہاری جہنم بھی ہیں۔ سچائی یہ ہے کہ یہی بات اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو اپنی اولاد کے بارے میں بھی بتاتی ہے کہ یاد رکھو تمہاری اولاد بھی تمہاری جنت بن سکتی ہے، تمہاری اولاد بھی تمہاری جہنم بن سکتی ہے۔ ہم نے اپنی والدین کو تو وہ درجہ دیا کہ ہم نے کہا کہ یہ ہماری جنت بھی ہو سکتے ہیں جہنم بھی، لیکن اکثر و بیشتر ہم نے اس حقیقت کو بھلا دیا کہ ہماری اپنی اولاد بھی ہماری اپنی آزمائش کا ذریعہ ہے۔ قرآن مجید کی اس آیت میں جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ نے یہی تو کہا وَعْلَمُوا، لوگوں جان لو، اَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، کہ تمہارے مال اور تمہارے اولاد تمہارے لیے فتنہ ہیں، یہ تمہاری آزمائش ہیں۔ وَأَنَّ اللَّهَ عِنْدَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ، لیکن یہ بھی جان لو آزمائش میں کھڑے اترے، پورے اترے، تم نے اگر اس آزمائش کے تقاضے کو پورا کیا، جو اجر اللہ کے پاس ملنے والا ہے وہ اجر بھی بہت بڑا ہے۔ بھائیو، اپنی اولاد کو اس حیثیت سے بھی دیکھنے کی سب سے پہلے فکر کریں کہ یہیں سے مجھ کو اور آپ کو اپنی اولاد کی تربیت کی فکر کرنا نصیب ہوگا کہ یہ اولاد میری اور آپ کی جنت اور جہنم کا فیصلہ کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کرنے والے۔ میرے بھائیو، آج ہم اور آپ اپنے پیچھے اچھا نام چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں، ہم اور آپ اپنے پیچھے اچھا نام چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں۔ دنیا کا ہر آدمی، عقل مند آدمی یہی کہتا ہے کہ نیک نامی کے لیے بڑے کارنامے انجام دینے سے زیادہ بڑا کارنامہ یہ ہے کہ نیک اور صالح اولاد چھوڑ کر جاؤ، کہ جن کو دیکھ کر لوگ تمہیں یاد کریں، جن کی اچھائیوں پر لوگ تمہیں دعائیں دیں، جن کی خوبیوں کو دیکھ کر لوگ حوالہ دیں کہ یہ فلاں کی اولاد ہے، یہ فلاں کے گھرانے کا بچہ ہے یا بچی ہے، یہ فلاں کی کا بیٹا یا بیٹی ہے، ایسی اولاد چھوڑ کر جاؤ۔ بھائیو، آپ نے نام خوب کمایا لیکن اپنے پیچھے اولاد اچھی نہیں چھوڑی،
یہی اولاد آپ کے وہ آپ کی بدنامی کا بھی سبب بنے گی، لوگ گالی دیتے دیتے بھی آپ کو یاد کریں گے، لوگ یوں کہیں گے اس کا باپ بڑا اچھا آدمی تھا لیکن یہ بڑا ظالم نکلا، سبحان اللہ۔ میرے بھائیو آپ نیک نام ہونا چاہتے ہیں، اپنے پیچھے اپنا نام اچھا سننا چاہتے ہیں، تب بھی آپ کو یہ کرنا چاہیے کہ اپنے پیچھے اپنی اولاد کو نیک بنا کر چھوڑ کر جاؤ۔ اور اگر دنیا کا نام نہیں چاہیے، اپنے بعد آپ کو نیکیوں کا تسلسل باقی رکھنا ہے، باقیات صالحات کا سلسلہ رکھنا ہے، آپ کو اپنے بعد اجر و ثواب کا سلسلہ جاری رکھنا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اولد صالح یدعو لہ، نیک اولاد اپنے پیچھے چھوڑ کر جاؤ کہ تمہاری نیک اولاد کی نیکیاں ان کی بھی نیکیاں ہوگی، اور اگر تمہاری تربیت کی وجہ سے وہ نیک ہو کر نیک عمل کر رہے ہیں تو وہی نیکیاں تمہارے حساب میں بھی برابر لکھی جاتی رہیں گی۔ اور اگر یہی اولاد اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے ہاتھ اٹھائے گی، یہی اولاد اگر اللہ تعالیٰ کے سامنے اگر اپنا دامن پھیلا کر اپنے والدین کے لیے دعا کرے گی، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے درجات بلند کرتے جائیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جنتی کو جنت میں بھیجنے کے بعد، اس کے مستحق درجات دینے کے بعد بھی پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے درجات کو اور بلند فرمائیں گے۔ بندہ پوچھے گا کہ اللہ تعالیٰ حساب و کتاب تو پورا ہوا تھا، میرا جو درجہ بنتا تھا اللہ تعالیٰ آپ نے اپنے فضل و کرم سے دیا تھا، اب یہ مزید درجے کہاں سے بلند ہو رہے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اللہ تعالیٰ کہیں گے یہ تمہارے پیچھے رہ جانے والی تمہاری اپنی نیک اولاد جو تمہارے حق میں دعا کر رہی ہے، اس کے بدلے میں یہ تمہیں مزید درجات عطا کیے جا رہے ہیں۔ میرے بھائیو اپنے پیچھے اپنی اولاد کو نیک چھوڑ کر جانے کی فکر کرو، یہ تمہاری دینی ضرورت ہے، یہ تمہاری دنیاوی ضرورت ہے۔ اور اس سے آگے بڑھ کر جیسے میں نے اپنے عنوان کی ابتدا میں بات رکھی آپ کے سامنے کہ ملک کے حالات اس بات کا تقاضا کرتے ہیں کہ اپنے قوم کے بچے بچے کو اپنے دونوں ہاتھوں سے سنبھالو، اپنے سینوں سے لگا کر ان بچوں کو تربیت دو، ورنہ مستقبل اتنا خطرناک نظر آتا ہے کہ ان بچوں کی بڑی آزمائش ہونے والی ہے، ان بچوں کے سیدھے ایمان کی آزمائش ہونے والی ہے۔ آج آپ ماب لنچنگ کی بات سنتے ہیں، ماب لنچنگ کے مسئلے کے بہت سارے پہلو ہوں گے، لوگ بہت سارے پہلوؤں پہ بات کریں گے، لیکن وہی یہ بھی ایک سچائی ہے کہ آج یہ بہت سارے ایمان والوں کے ایمان کی بھی آزمائش ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پر قائم رہتے ہوئے حضرت بلال کی سنت کو زندہ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے، یہ حضرت عمار کی سنت کو زندہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں، حضرت سمیہ، حضرت یاسر، وہ مسلمان جو دین و ایمان والے تھے، وہ اصحاب الاخدود جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی توحید کی خاطر قربانی دی تھی، یہ اس کی بھی آزمائش ہو رہی ہے۔ اللہ کا فضل و کرم ہے اس ناحیے سے ملت اسلامیہ کے نوجوانوں کے اندر آج بھی یہ بات دیکھی جا رہی ہے، لیکن مستقبل کے تعلق سے بڑے خدشات ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ ڈر جو لوگوں کے دلوں میں بٹھایا جا رہا ہے بڑھتے بڑھتے اس مقام پہ پہنچ جائے کہ جو آج فیشن کے نام پہ اپنے آپ کو مسلمان دکھلانا نہیں چاہتے، کل ڈر کے نام پر کہیں اپنے آپ کو مسلمان کہلوانا چھوڑ نہ دیں۔ آج ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر یہ سچائی ہے، بزنس میں نقصان نہ ہو اس لیے زیادہ دینداری کا مظاہرہ نہیں کرتے، سماج کے اندر لوگ ہمیں بہت زیادہ دیندار نہ سمجھیں اس لیے لوگ محدود دین کو لے کر چلنے کا مزاج رکھتے ہیں، ایسی ایک بڑی تعداد آپ کو نظر آتی ہے، کل اللہ نہ کرے وہ دن بھی ہو سکتا ہے حالات اگر بگڑے تو پھر یہی نئی نسلیں دین سے برائے نام تعلق رکھنے کو، اپنا نام مسلمانوں والا، اپنی پہچان بھی برائے نام مسلمانوں والی، لیکن کام پورے کے پورے ملے جلے کرنے والی نسل نہ بن جائے، اس کی فکر مجھ کو اور آپ کو کرنی چاہیے۔ میرے بھائیوں جتنا وقت میرے پاس ہے اس وقت میں آپ کے سامنے دراصل کچھ بنیادی باتیں رکھنا چاہتا ہوں کہ تربیت کے باب میں ہمیں کن باتوں کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ بھائیوں اس سلسلے میں سب سے پہلی بات جو میں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا وہ بات یہ ہے کہ ہم تربیت کیا ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ تربیت صرف یہ نہیں کہ کسی مدرسے میں آپ نے بچے کو داخلہ دلا دیا اور بچہ جو پڑھ کے نکل گیا، تربیت یہ نہیں کہ آپ نے مسجد میں صبح میں شام میں مکتب میں پڑھنے کے لیے بھیجا، بچہ صبح شام کے مکتب سے فارغ ہو گیا پڑھ لیا، تربیت یہ نہیں کہ آپ نے بچے کو تعلیم یافتہ بنا دیا بات ختم ہو گئی، تربیت صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے بچے سے کہہ دیا بیٹا بڑے نظر آئے تو سلام کرو، چھوٹوں پہ جو ہے ڈانٹو ڈپٹو نہیں رحم کھاؤ، چھوٹی چھوٹی باتیں بتا دو، تربیت یہ نہیں۔ تربیت ایک مکمل ایک سسٹم کا نام، تربیت مکمل ایک جو ہے پورا کا ایک پورا جو ہے یوں سمجھیے کہ ملا جلا کام ہے جو کئی چیزوں سے مل کر پوری ہوتی ہے۔ آپ کو میں اس کی ایک مثال دیتا ہوں،
قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اولاد کو ہماری کھیتی کہا ہے. اللہ نے فرمایا نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم انا شئتم، تمہاری اپنی بیویاں تمہاری اپنی کھیتی ہیں، یعنی اولاد تمہاری گویا کھیتی ہے جو تم اس دنیا کے اندر لاتے ہو. اگر قرآن مجید کے کہے گئے ان الفاظ کو ہم لے لیں کہ یہ کھیتی ہے، تو تربیت کے پورے نظام پورے سسٹم کو سمجھانے کے لیے ایک کلمہ کافی ہے. آپ جانتے ہیں کسان اگر اچھی پیداوار لانا چاہتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ سب سے پہلے تو زمین صحیح منتخب کرتا ہے. اس لیے کہ آدمی کتنا ہی اچھا بیج لگا لے، لیکن زمین اگر صحیح نہ ہو، زمین شوریدہ ہو، زمین اگر کھاری ہو، تو کھاری زمین میں کبھی کھیتی نہیں اگا کرتی. سب سے پہلے زمین کا اچھا انتخاب کرتا ہے، پھر اس کے بعد جو بیج بویا جانے والا ہے وہ اعلیٰ معیار کا منتخب کرتا ہے، اچھا بیج لیتا ہے. اس لیے کہ بیج اگر کیڑ لگا ہوا ہو، بیج کے اندر اگر خلل ہو، تو زمین اچھی ہو کر بھی بیج کی خرابی سے اچھی پیداوار نہیں ہو پاتی. زمین کا صحیح انتخاب، بیج کا بھی صحیح انتخاب، اور اس کے بعد میں بیج لگانے کے بعد میں، لگانے سے پہلے اور عین لگاتے وقت جن باتوں کا لحاظ رکھنا ہے ان کا لحاظ رکھتا ہے، اور پھر اس کے بعد میں جب تک یہ کھیتی تیار نہیں ہو جاتی خوب اس کی دیکھ ریکھ کرتا ہے، ضابطے کے مطابق کرتا ہے، موسم کے اعتبار سے دیکھتا ہے کب پانی دینا چاہیے کب پانی نہیں دینا چاہیے، کتنا دینا چاہیے کتنا دینا نہیں دینا چاہیے، ایک کسان مکمل دیکھ بھال کرتا ہے. اور ان سب کے بعد پھر اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ کیے رہتا ہے، میں نے اپنی محنت کر لی ہے، اب تیری اگر نظر کرم ہو تو میری کھیتی پھل پھل جائے گی، پھول جائے گی، بالکل تیار نکلے گی، اور اگر تیری نظر نہ ہو تو میری ساری محنت پر ایک آندھی پانی پھیر سکتی ہے، میری ساری محنت پر ایک بارش پانی پھیر سکتی ہے، میری ساری محنت پر ایک مرتبہ اگر تو بارش روک لے تو کھیتی برباد ہو سکتی ہے. وہ اللہ تبارک و تعالیٰ پہ بھروسہ کرتا ہے. میرے بھائیو، میں اس مثال کی تفصیل میں نہیں جاتا، آپ سمجھدار لوگ ہیں، تربیت کو بھی آپ سمجھیں، یہ ایسا ہی ایک مکمل نظام ہے، مکمل سسٹم ہے. صرف اچھی بیوی کا انتخاب کر کے آپ مطمئن ہو گئے، آپ تربیت میں ناکام ہو جائیں گے. آپ نے اچھی بیوی کا تو انتخاب کر لیا، لیکن حلال نطفہ بیوی کے پیٹ میں بھیجنے کے قابل نہ ہوئے، حرام کا کھایا ہوا آپ کے پیٹ سے نطفہ جائے گا، وہ بچہ کبھی اچھا نکلے اس کی ضمانت نہیں مل سکتی آپ کو. آپ اچھے، آپ کی بیوی اچھی، لیکن آپ نے صحیح تربیت نہیں کی آنے والے بچے کی، آپ کا بچہ اچھا نہیں نکلے گا. اور کبھی کبھار یہ سب کچھ ٹھیک ہو کر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اگر توفیق نہیں ہوگی، آپ کے بچے اچھے بچے نہیں نکل پائیں گے. بھائیو، سب سے پہلے یہی بات آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ جسے ہم تربیت کر رہے ہیں وہ ایک مکمل سسٹم کا نام، وہ ایک مکمل نظام ہے، وہ چند کاموں کا نام نہیں کہ مکتب میں قرآن پڑھا دیا، مکتب میں کچھ دعائیں یاد کروا لی، ہم نے کہا تربیت کر لی. نہیں، یہ تربیت نہیں، تربیت مکمل ایک سسٹم کا نام ہے، مکمل ایک نظام کا نام ہے. اس حقیقت کو ہم اور آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے. یہ پہلی بات ہے جو مجھے اس حوالے سے آپ کے سامنے رکھنی ہے کہ ہم اور آپ تربیت کو واقعی معنوں میں تربیت کے معنی میں سمجھیں، ورنہ آج تربیت کا تصور ادھورا ہے تو تربیت بھی ادھوری ہے. پہلے ادھورا تصور، پھر ادھوری محنت، تو پھر ظاہر بات ہے نتیجے اور ادھورے ہی نکلیں گے. یہاں تو پورا مکمل تصور لے کر پوری محنت کرنے کے بعد بھی پھل مکمل نکلے گا کہ نہیں نکلے گا، اس کا ڈر ایک کسان کے دل میں ہمیشہ لگا رہتا ہے. والدین کو بھی اسی قدر زیادہ فکر مند اپنی اولاد کے سلسلے میں رہنا چاہیے. دوسری بات جو میں آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں تربیت کے سلسلے میں، میرے بھائیو، ایک حقیقت یہ بھی یاد رکھو، قرآن و سنت سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ ہمارے گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو نہیں دیتے، ہمارے گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ ہماری اولاد کو نہیں دیتے. اللہ تزر وازرۃ وزر اخرى وليس للانسان الا ما سعى، ہمارے گناہوں کا بوجھ ہمارے بچے نہیں اٹھاتے ہیں. ایک بات، لیکن اسلام نے یہ ضرور کہا ہے کہ ہماری اپنی اچھائی ہمارے بچوں کو اچھا بناتی ہے، ہماری نیکی ہمارے بچوں کو فائدہ پہنچاتی ہے. تربیت کے باب میں یہ بات بڑی اہم ہے
کہ باپ اگر بے نمازی ہو، باپ اگر جو ہے دیندار نہ ہو، بے دین قسم کا ہو، باپ غلط عادتوں کا عادی ہو، باپ الگ الگ قسم کے کاموں میں الجھا ہو اور پوری محنت کرے، پوری کوشش کرے، بھئی میں اپنی بدعمالیوں کا سایہ اپنے بچوں پہ پڑنے نہیں دوں گا، میں اپنے بچوں کو واقعی معنوں میں تربیت دے کر بہت نیک بناؤں گا، آدمی کو یہ سمجھ لینا چاہیے آپ نیک ہوں گے آپ کی نیکی اس تک پہنچے گی، لیکن اگر آپ نیک نہیں ہوں گے تو آپ کا نیک نہ ہونا اس بچے کی تربیت میں ایک بڑا اہم کردار جو ادا کر سکتا تھا وہ کردار ادا نہیں ہو پائے گا۔ میں آپ کو بتاؤں، قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ و خضر کا واقعہ جہاں نقل کیا، اس میں اللہ نے یہ بھی ایک بات بیان فرمائی، کہا کہ ایک دیوار کو ان دونوں نے گرنے سے بچا لیا تھا، وہ دیوار تو یتیم بچوں کی ملکیت تھی، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت خضر کو اس کی جو توفیق دی یا اس کی جو ہدایت دی وہ کس لیے دی؟ کہا اس لیے کہ یہ دونوں کے دونوں بچے یتیم ہیں، وکان ابوہما صالحا، لیکن ان کا باپ بڑا نیک آدمی تھا، باپ کی نیکی کا فائدہ یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے یتیم بچوں کا سہارا حضرت خضر علیہ السلام کو بنا دیا۔ میرے بھائیوں، آپ کی نیکی آپ کے بچوں تک پہنچے گی، اسی لیے نیکیاں اس جذبے کے ساتھ بھی کیا کرو کہ ہم نیک ہوں تاکہ ہماری نیکی ہمارے بچوں پر اثر انداز ہو سکے۔ آپ کہتے ہیں نا، میں اچھا کماؤں گا تاکہ میں بھی خوشحال رہوں، میرے بعد میرے بچے خوشحال رہیں، میں بے نیاز رہوں، میرے بعد میرے بچے بے نیاز رہیں، یہی معاملہ نیکیوں کا بھی ہے کہ میں نیک رہوں تاکہ میرے بعد میری نیکی میرے بچوں پر بھی اثر انداز ہو سکے۔ سبحان اللہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ اثر، اور یہ بات صرف حضرت عبداللہ ابن مسعود کے بارے میں نہیں، متعدد صحابہ و تابعین وغیرہ کے سلسلے میں وارد ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معاملہ نقل کیا گیا۔ رات میں اٹھ کر تہجد پڑھا کرتے، تہجد پڑھتے پڑھتے اپنے چھوٹے بچے کو جو سویا ہوا دیکھتے تھے تو کہتے تھے، من اجلی کا یا بنی، اے میرے بیٹے، آج جو یہ میں لمبی لمبی عبادتیں کر رہا ہوں اس لیے کر رہا ہوں کہ میری عبادت کا فائدہ تجھے بھی مل سکے، میری عبادت کا فائدہ تجھے بھی مل سکے، تیری خاطر آج میں یہ رات جگا کر رہا ہوں، آج راتوں میں جاگ کر عبادت اس لیے کر رہا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ میری نیکی کا اثر تیرے اندر بھی منتقل ہو۔ بھائیو، تربیت کا ایک بڑا اہم باب ہے جو آج ہمارے سماج کے اندر مفقود ہے۔ باپ خود سدھرنا نہیں چاہتا، بیٹے کو سدھارنا چاہتا ہے، ماں سدھرنا نہیں چاہتی، بیٹے کو سدھارنا چاہتی ہے، باپ خود نمازوں کے لیے نہیں جاتا، بچے کو نماز پڑھانا چاہتا ہے، ماں خود وقت پہ پابندی نہیں کرتی لیکن بیٹی کو نمازی بنانا چاہتی ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، تربیت میں ایک بڑا حصہ یہ ہے کہ آپ کی نیکی کا اثر آپ کی اولاد تک پہنچتا ہے، اور یہ پہنچنا چاہیے، یہ میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، اس بات کا بھی مجھ کو اور آپ کو خیال رکھنا چاہیے۔ ایک بات اور بھی آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں، تربیت کے باب میں ہمارے سماج کے اندر بڑی افراط و تفریط کا ہم اور آپ شکار ہیں۔ کچھ والدین ہیں جو بچپن سے بچوں پر اتنی سختی کرتے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ اچھی تربیت کے لیے ضروری ہے کہ بچوں کو خوب مارا پیٹا جائے، ڈرا کے رکھا جائے، دھمکا کے رکھا جائے کہ ذرا سا آنکھیں تیز کریں تو بچے سہم جائیں، دب جائیں۔ اور کچھ والدین یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں، بچوں سے محبت کرنی چاہیے، اتنی محبت ہوتی ہے کہ محبت ہی میں بچہ ساری زندگی نکال لے جاتا ہے، کس قدر زیادہ بگڑ جاتا ہے اندازہ نہیں۔ اس سلسلے میں میں آپ کے سامنے ایک بات رکھوں، عبد الملک ابن مروان کا ایک جملہ ہے، یہ عربوں کے رواج کی روشنی میں اس نے کہا ہے، لیکن میں آپ کے سامنے یہ بات کہوں کہ یہ جو بات عبد الملک ابن مروان کی ہے شریعت اسلامیہ کے عمومی دلائل سے اس بات کی تائید ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں اپنے بچوں کی تربیت کا طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ داعب ابنک سبعن وادبہ سبعن وصاحبہ سبعن ثم اترک الحبل علی غاربہ۔ وہ کہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو جو ہے 7 سال تک خوب لاڑ پیار کرو، 7 سال تک بچوں کے ساتھ لاڑ پیار ہونا چاہیے۔ ایک بچے کی صحیح نشو نما کے لیے اسے پیار کرنا، اسے بوسا دینا، کبھی اس کے ساتھ کھیلنا، اسے کھلانا لاڑ پیار، اور کبھی جو ہے اسے ڈرانا، اور ڈرانا بھی ایسے کہ جس کے اندر شفقت کا پہلو رہے، یہ دونوں چیزیں، اس کو مداعبت کہتے ہیں۔ داعب ابن کا سبان، یہ ملی جلی کیفیت 7 سال تک رہے۔ پھر کہا وہ ادب ہو سبان، 7 سے لے کے 14 سال تک بچے کے ساتھ معاملہ یہ ہونا چاہیے کہ اسے آداب سکھاؤ،
جینے کا سلیقہ سکھاؤ، کھانا پینا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا لوگوں کے ساتھ معاملات کرنا، یہ زندگی جینے کے جتنے سلیقہ ہے جتنے آداب ہیں یہ 7 سے 14 سال کے درمیان بچے کو مکمل آ جانے چاہیے۔ اور اس کے بعد کہا وصاحبہ سبعاً، پھر 14 سال سے 21 سال کی عمر تک اپنے بچے کو اپنے ساتھ رکھا کرو۔ اہل علم نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ کہ اپنی نگرانی میں رکھا کرو، کسی ذمہ داری پر رکھو، تم کوئی کام کرنے جا رہے ہو اپنے بچے کو اپنے ساتھ لے کر جاؤ تاکہ تمہارا تجربہ تمہارے بچے کے اندر منتقل ہو۔ تم تاجر ہو، تمہاری مہارت اپنے بچے کے اندر منتقل ہو، تم ذمہ دار ہو، ذمہ داری کی وہ صفات تمہارے بچے کے اندر منتقل ہو، جو تمہاری خوبیاں ہیں باپ کی حیثیت سے اپنے بچے کے اندر منتقل کرنے کی کوشش کرو۔ اگر یہ تینوں مراحل متوازن انداز میں اپنے اپنے وقت میں طے پا جاتے ہیں کہ سمت رکل حبل علی غاربی، اگر یہ صحیح ہو جائیں تو پھر تمہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں، یہ بچہ کہیں بھی جائے گا یہ کامیاب ہوگا۔ ایسے بچے کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں جس کی تربیت تم نے اتنے اچھے انداز میں کی ہو۔ میرے بھائیو، آج ہمارے سماج کے اندر اسی چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے، نہ ڈرا سہما کر آپ بچے کی پوری تربیت کر سکتے ہیں، نہ صرف لاڑو پیار سے اپنے بچے کی صحیح تربیت کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو ایک ترتیب، ایک سسٹم کو سمجھ کر بچے کا مزاج، اس کی عمر اور اس کی عمر کے جو مراحل ہیں اس کے اعتبار سے آپ کو جو ہے بچے کی تربیت کی فکر کرنی چاہیے۔ یہ بات بھی اس کے اندر بہت ہی زیادہ ضروری ہے۔ میرے بھائیوں، اگلی ایک بات آپ کے سامنے یہ بھی ذکر کروں کہ اولاد کی تربیت میں سب سے بنیادی چیز ہے بچے کو تعلیم دینی چاہیے۔ بہت سارے والدین ایسے ہیں جو بچوں کی تعلیم کو صرف معاش سے جوڑ کر دیکھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ بچہ اگر پڑھے گا تو کمائے گا، اور اگر اسے کمانے کی ضرورت نہیں، ہماری چھوڑی جائیداد بہت ساری ہے، یہ ہمارا اپنا کاروبار ہے، بچہ ہمارے بعد ہمارا کاروبار سنبھال لے گا، تو پھر ایسے والدین اپنے بچوں کی تعلیم کی طرف سے غفلت برتتے ہیں۔ یاد رکھیں، تعلیم روح کی غذا ہے۔ آپ کے کھلائے ہوئے نوالے سے بچے کا جسم بڑھتا ہے، لیکن آپ کی دی ہوئی تعلیم سے بچے کے دل و دماغ کی نشو نما ہوتی ہے، اس کی سمجھ کو غذا ملتی ہے، اس کی سوچ سدھرتی ہے، سنورتی ہے۔ آپ اپنے بچے کو جس قدر جسمانی طور پہ مضبوط کرنا چاہتے ہیں، تعلیم کے ذریعے اس بچے کو اسی قدر زیادہ باطنی طور پر اس کی شخصیت کو پروان چڑھانے اور اس کے دل و دماغ کو طاقت دینے، تقویت پہنچانے، اور اسے اسی قدر زیادہ سلجھا ہوا انسان بنانے، اور دوسرے الفاظ میں اگر کہیں انسانیت کا سبق پڑھانے کی کوشش کریں۔ اور ہم اس سے آگے بڑھ کر آپ سے یہ کہیں گے، یہ تعلیم صرف انسانیت کا سب پڑھانے تک کی نہیں، بلکہ اسے اس کے رب کی پہچان دینے والی تعلیم دے، اسے اس کے نبی کی پہچان دینے والی تعلیم دے، اور اسے اس کے دین کی پہچان دینے والی تعلیم دے۔ یاد رکھیں، وہ ماں باپ جو اپنے بچوں کو بھوک و پیاس سے مار دیں وہ اتنے بڑے ظالم نہیں ہیں جو ماں باپ جو جتنے بڑے ظالم وہ ماں باپ ہیں جو اپنے بچوں کو صحیح تعلیم نہیں دے سکتے، نہیں دلوا سکتے۔ اس سوچ کو آپ نکال باہر کیجئے۔ تعلیم کا تعلق معاش سے بنیادی طور پہ نہیں ہے، کبھی اللہ تعالیٰ تعلیم کے سہارے معاش دے دے تو یہ اللہ کا فضل ہے، ورنہ تعلیم اصل میں یہ ہماری اور آپ کی روح کی غذا ہے، یہ میرے اور آپ کے دل و دماغ کی ضرورت ہے، یہ ہمارے جسم سے بڑھ کر، ہماری بھوک اور پیاس سے بڑھ کر ہماری تعلیم کی بھوک شدید ہونی چاہیے۔ اس تعلیم کی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے۔ میرے بھائیوں، تعلیم کے سلسلے میں جو کوتاہی ہمارے سماج میں ہے، آج ہمارے سماج کے سدھرنے یا نہ سدھرنے کے اندر اس تعلیم کا بہت بڑا اثر ہے۔ ابھی مجھ سے پیشرو مقرر نے آپ کے سامنے توحید کے حوالے سے بات کی، سماج کے بہت سارے بدعقیدگیوں کا تذکرہ کیا۔ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یاد رکھو، یہ بدعقیدگیاں جہالت کے ساتھ زیادہ پنپتی ہیں، یہ بدعقیدگیاں، بد اخلاقیاں، بد کردار لوگ، یہ جہالت کے اندر، جہالت کے ماحول کے اندر زیادہ پنپتے ہیں، زیادہ طاقتور ہوا کرتے ہیں۔ تعلیم انسان کو سمجھدار بناتی ہے، پھر کچھ لوگ ایسے ہیں علم حاصل کر کے بھی نہ سمجھ رہے ہیں تو اللہ کی مرضی ہے، ورنہ عام طور پہ تعلیم اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے یہ انسان کے سامنے اللہ تعالیٰ کی معرفت کے دروازے کھولتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام کی سب سے پہلی وحی نازل ہوئی تو کہا اقرأ باسم ربک، سب سے پہلے تم اپنے رب کے نام سے پڑھو، اس لیے کہ تعلیم دراصل دروازہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت تک پہنچنے کا۔ اپنے بچوں کی تربیت میں تعلیم کی اہمیت کو سمجھیں۔ اور اگلی بات جو میں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا وہ یہ کہ میرے بھائیوں اور میری ماؤں اور بہنوں،
آج آپ کے سامنے یہ بات بھی ذکر کروں کہ پرانے زمانے میں تعلیم کا مطلب تربیت تھا، تربیت کا مطلب تعلیم تھا، نئے زمانے کے اندر تعلیم الگ ہے، تربیت الگ ہے۔ اور سچائی یہ ہے کہ نئے زمانوں کے اندر تعلیم گاہوں کے اندر تربیت کا سب سے زیادہ جنازہ اٹھ رہا ہے۔ مجھے معاف کیجئے، میرے ان جملوں کو آپ کسی غلط معنی میں نہ لیں، اس لیے کہ جب ذہن یہ بن گئے کہ تعلیم حاصل کر کے بندے کو نوکری کرنی ہے، روزی روٹی کمانی ہے، تعلیم کا بنیادی مقصد فوت ہو گیا۔ اب تعلیم دے کر والدین بھی مطمئن ہو گئے، نتیجہ کیا ہوا؟ شرم و حیا کا جنازہ بھی تعلیم گاہوں سے نکلتا ہے، عفت و پاک دامنی کا جنازہ بھی تعلیم گاہوں سے نکل رہا ہے، لوگوں کے اندر اخلاق کا جو جنازہ وہ بھی تعلیم گاہوں سے نکل رہا ہے۔ آج یہ صورت حال ہے کہ ہمارے اور آپ کے گھرانوں میں سے بہت سارے ایسے بھی گھرانے ہیں جو اللہ کا فضل و کرم ہے، متدین ہیں، دیندار ہیں، با اخلاق ہیں، با کردار ہیں، لیکن انہی گھرانوں کے بچے تعلیم گاہوں میں جانے کے بعد بگڑتے نظر آتے ہیں۔ میں کیوں کہنا چاہتا ہوں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ آج کی تعلیم گاہوں کے حوالے کر کے یہ نہ سمجھیں کہ ہمارے بچوں کی تربیت بھی ہو جائے گی۔ سچائی یہ ہے کہ آج تعلیم گاہوں میں بچوں کو بھیجنے کے ساتھ ان کی تربیت سے کی الگ سے فکر کرنے کی مجھ کو اور آپ کو اشد ضرورت ہے۔ مجھ کو اور آپ کو اشد ضرورت ہے کہ ہم اپنے بچوں کی تعلیم کے ساتھ ان کی تربیت کی الگ سے فکر کریں، ورنہ میرے بھائیو، عربی شاعر نے ایک بات کہی تھی، القا فی الیم مکتوفا ثم قال له ایاک ان تبتل بالماء، کہ ہاتھ پیر باندھ کر سمندر میں دریا میں پھینک دیتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ دیکھنا، ذرا بچ کے رہنا، کہیں بھیگ بھی نہ جاؤ۔ آج معاف کرنا، آج یہ صورت حال ہے۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ کسی کالج کے اندر کسی لڑکے کی اگر جو ہے گرل فرینڈ نہ ہو تو لوگ اس بچے کو تعجب کی نظر سے دیکھتے ہیں، اس کے ساتھ ہی ٹھٹا مذاق اڑاتے ہیں۔ وہ بچہ گھر میں آ کر آپ سے نہیں کہتا، وہ بچی گھر آ کر آپ سے نہیں کہتی، لیکن وہ اس ذہنی ٹارچر کو جھیلتے ہیں، جھیلتی ہیں۔ اگر اللہ نہ کرے، اللہ تعالی حفاظت نہ کرے، تو ہوتا یہ ہے کہ یہی بچے پہلے تو لڑتے ہیں، پھر اس کے بعد خاموش رہنا سیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد ایک وقت آتا ہے کہ شکست کھا کر اسی رو میں، اسی کی بہاؤ میں بہہ کر نکل جاتے ہیں۔ بھائی، یہ بات میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ آج کے دور میں ہم اور آپ تعلیم دے کر، اسکول بھیج کر، میں حتیٰ کہ کہوں کہ مدارس اسلامیہ میں بھی بھیج کر، آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ نے ذمہ داری پوری کر لی۔ یقیناً بہت ساری تعلیم گاہیں اور مدارس اسلامیہ یا پھر مکاتب جو صبح و شام آپ اور ہم پڑھتے پڑھاتے بچوں کو، سب جگہ یقیناً تربیت کا اہتمام ہوتا ہے، کچھ ابھی بھی اچھے لوگ ہر جگہ ہیں، لیکن جو بات میں سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کے سامنے وہ یہ کہ صرف تعلیم کا انتظام کر کے آپ مطمئن نہ ہو جائیں، سمجھیں کہ تربیت ایک مستقل ذمہ داری ہے جو مجھے اور آپ کو نبھانی ہے۔ میرے بھائیو، تربیت کے باب میں ایک بات اور میں بڑی اہم آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ ہم اور آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ ہماری اور آپ کی جو نئی نسل ہے، اس کی تربیت میں ایک بڑی اور بنیادی کوتاہی ہم اور آپ کر رہے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ ہمارے سماج کے اندر، ہماری مساجد کے اندر مکتب کا نظام بڑا کمزور ہے یا نہیں؟ مکتب کی تعلیم، صبح کا مکتب، شام کا مکتب، جس مکتب میں جا کر بچہ قرآن پڑھنا سیکھتا ہے، دعائیں سیکھتا ہے، روزانہ کے آداب سیکھتا ہے، جس مکتب میں جا کر اللہ کی پہچان اسے ملتی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام جانتا ہے، صحابہ کو پہچانتا ہے، دین اسلام کو پہچانتا ہے، سب سے بڑھ کر یہ کہ خود کے مسلمان ہونے کو جانتا ہے، مکتب کی اس تعلیم کو آج ہمارے سماج کے اندر ہم نے بھلا دیا ہے۔ اور میں بات آپ کے سامنے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں میرے بھائیو، اگر ہم نے آج اگر مکاتب اسلامیہ کو نہیں سنبھالا، اگر ہم نے اپنے مساجد کے اندر، محلوں کے اندر یہ مکتب کی تعلیم مضبوط نہیں کی، یہ جلسے کسی کام کے نہیں رہ جائیں گے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، بچوں کا ذہن خالی ہوتا ہے، بچوں کا ذہن بڑا ہی زرخیز ہوتا ہے، وہ جب بچے ہوتے ہیں اس وقت میں اگر آپ نے ان کو مسلمان بنا لیا، یعنی ان کے دل و دماغ میں اسلام کی محبت بٹھا دی، اللہ کی محبت بٹھا دی، نبی کی محبت بٹھا دی، یہ بچے دنیا کے کسی بھی کونے میں جائیں گے وہ مسلمان باقی رہیں گے، انہیں فخر ہوگا کہ ہاں میں مسلمان ہوں۔ مکتب کا سبق ذہن میں محفوظ ہے اب تک، مکتب کا سبق ذہن میں محفوظ ہے اب تک، مجھ پر نہیں ہوتا ہے اثر اور کسی کا۔
لیکن اگر ہم نے یہ نہیں کیا تو ہوگا یہی کہ ہمارے بچوں کے دل میں اللہ کی معرفت آنے سے پہلے، نبی کی پہچان آنے سے پہلے، اسلام پر عمل کرنے کا جذبہ پیدا ہونے سے پہلے دنیا داری، دنیا کے غلط جذبات، غلط عقائد، غلط افکار گھر کر لیں گے، اور پھر ان کو نکالنے میں کافی محنت نکل جائے گی، پھر نئی تعلیم ہم کہاں سے ان کے دل و دماغ میں بٹھا سکیں۔ میرے بھائیو، مکاتب کو سنبھالو، اور میں یہ دعوت دینا چاہوں گا، یہاں جماعت کے ذمہ دار حضرات بیٹھے ہیں، یہ ہماری آپ سے درد مندانہ اپیل ہے، ایک مسجد بھی ایسی نہ رہے جس میں مکتب نہ چلتا ہو، اور جس محلے کے اندر مساجد کافی نہ ہو وہاں پر گھروں کے اندر انتظام کرو، لیکن طے یہ کرو، مشن بنا کر کام کرو کہ ہماری سماج کے اندر ایک مسلم بچہ بھی ایسا نہیں رہے گا جس بچے کو مکتب کی تعلیم نہ ملے یا مکتب کی تعلیم سے محروم ہو، ایسا ایک بچہ بھی نہیں رہے گا۔ اسے مشن بنا کر، مقصد بنا کر کام کیا کرو۔ حاضرین گرامی، یہ ایک بڑا اہم کام ہے جس کو مجھے اور آپ کو کرنا چاہیے، یا جس کی طرف مجھ کو اور آپ کو فوری طور پہ توجہ دینی چاہیے، وہ ہے مکاتب اسلامیہ کا قیام، اور اس کے قیام کے ساتھ ساتھ ان کو مضبوط کرنے اور ان کو مسلسل چلانے کی فکر ہم اور آپ کیا کریں۔ ایک بات اور میں آپ کے سامنے کہنا چاہوں گا، آپ اور میں ایک بات جانتے ہیں، نبی علیہ السلام نے بچوں کی تربیت کے سلسلے میں ایک بات یہ کہی ہے، مروا اولادکم بالصلاۃ اذا بلغوا سبعا واضربوہم علیہا وہم ابناء عشر، کہ جب بچے 7 سال کے ہو جائیں نماز پڑھنے کا حکم دیا کرو، جب 10 سال کے ہو جائیں اور نماز چھوڑ دیں تو تربیت کے باب سے انہیں مارو۔ اسلامی شریعت نے مجھ کو اور آپ کو یہ ادب سکھایا۔ یہ مسئلے کے طور پر ہم جانتے ہیں، لیکن آج آپ کے سامنے ایک بات یہ بھی میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، بھائیو ایک بچے کی تربیت کا کامیاب ترین جو راستہ ہو سکتا ہے وہ یہ کہ آپ اسے نماز سے جوڑ دیں۔ نماز صرف نماز نہیں ہے، نماز پورا ایک مدرسہ ہے، نماز پوری ایک تربیت گاہ ہے۔ جو بچہ صرف نماز سے جڑتا ہے وہ صرف نماز سے نہیں جڑتا ہے، وہ پورے دین سے جڑ جاتا ہے۔ بھائیو آج ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر نماز کے مسئلے کو ہم نے اہمیت دی ہے، کب؟ بچہ جب چھٹی میں گھر پہ ہوتا ہے پابندی سے مسجد کو بھیج دیتے ہیں، بچہ جب جو ہے شام میں گھر میں رہتا ہے مسجد کو بھیج دیتے ہیں۔ لیکن میرا اپنا آپ سے یہ سوال ہے کہ ہمارے اور آپ کے بچے 10th standard تک بچے پڑھتے ہیں، بہت ساری بچیاں تو اس سے پہلے جن پر نماز فرض ہو جاتی ہے، اور بہت سارے لڑکے ایسے ہیں جن پر نماز یا تو فرض ہو جاتی ہے یا قریب، یا کم از کم 10 سال کی عمر سے تو آگے نکل جاتے ہیں۔ ہمارے بچے 10ویں جماعت تک چلے جاتے ہیں لیکن نماز جمعہ انہیں نصیب نہیں ہوتی۔ کیسی تربیت ہم اور آپ اپنے بچوں کی کر رہے ہیں؟ میں آج آپ کے سامنے یہ بات بتانا چاہتا ہوں، بھائیو نماز تربیت کے باب میں بڑی اہمیت رکھتی ہے، نماز اپنے آپ میں تربیت کا بہت بڑا مدرسہ ہے، نماز صرف نماز نہیں ہے، ایک بہت بڑا مدرسہ ہے۔ اس لیے اپنے بچوں کو نماز سے جوڑنے کی فکر کیا کرو۔ جو والدین اپنے بچوں کو نماز سے جوڑتے ہیں ان کی تربیت میں انہیں بڑی مدد ملتی ہے، اور بغیر نماز سے جوڑے آپ تربیت کرنا چاہیں گے آپ ناکام ہو جائیں گے۔ میرے بھائیو، نماز کے معاملے میں، نماز کے سلسلے میں ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر اس بات کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ عام طور پہ والدین کی شکایت یہ ہوتی ہے کہ بچہ اسکول جاتا ہے، اسکول سے آنے تک شام کے 3 بج جاتے ہیں، 4 بج جاتے ہیں، 5 بج جاتے ہیں، ظہر اور عصر کی نماز عام طور پہ بچے نہیں پڑھا کرتے، یا جمعہ کی نماز نہیں پڑھا کرتے۔ بھائیو دیکھو، اگر والدین میں سے کوئی ایک جا کر اسکول والوں سے بات کریں گے کہ ہم اپنے بچے کو نماز پڑھانے کے لیے لے جانا چاہتے ہیں، اسکول والے یہ کہیں گے کہ نہیں، ہم انتظام نہیں کر سکتے اور چھٹی نہیں دے سکتے۔ لیکن سارے مسلمان والدین جا کر بیک وقت اگر مینجمنٹ سے بات کریں تو کیا مینجمنٹ کو اس کی فکر نہیں کہ اتنے بچوں کا مسئلہ ہے؟ اگر یہ سارے بچے اگر اسکول سے نکل گئے ہمارا اسکول کیسے چلے گا؟ وہ آپ کے لیے راستہ کھولیں گے۔ اپنے بچوں کو نمازی بناؤ، کہ نماز کے بغیر تربیت ادھوری ہے، اور نماز کے بغیر تربیت کا خواب صرف خواب رہے گا، کبھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، اپنے بچوں کی تربیت میں، نماز تو دین کا رکن ہے لیکن ساتھ ساتھ تربیت کا بہت بڑا راستہ ہے، اس حوالے سے بھی اپنے بچوں کو نمازی بنانے کی فکر کیا کرو۔ ایک بات اور بھی آپ کے سامنے مجھے بچوں کی تربیت کے حوالے سے کہنا ہے، ہمارے سماج میں تربیت کے تعلق سے بڑے غلط تصورات بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان میں سے ایک تصور یہ بھی ہے کہ بچہ اگر 8 سال کا ہو گیا اب اس کو مارنا نہیں چاہیے، 10 سال کا ہو گیا ڈانٹنا نہیں چاہیے، بچہ بلوغت کی عمر کو پہنچ گیا، بچہ بڑا ہو گیا، اب اس کو ڈانٹنا نہیں چاہیے۔ یاد رکھو، ماں باپ اگر بوڑھے ہو جائیں تو ماں باپ ہی رہتے ہیں، بچہ اگر خود ماں باپ کی زندگی میں بڑھاپے کی دہلیز پہ قدم رکھ رہا ہے تب بھی وہ بچہ ہی ہے، یہ ہم مان کر چلے۔ اور والدین کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ان کا حق رہتا ہے
کہ جب کبھی بچے کو غلطی کرتے ہوئے دیکھیں اسے ٹوکے، اسے تنبیہ کریں۔ یہ تصور غلط ہے کہ اتنے سال کا ہو گیا تو ڈانٹیں گے نہیں، اتنے سال کا ہو گیا تو ٹوکیں گے نہیں، اتنے سال کی ہو گئی تو ذرا زور سے بولیں گے نہیں۔ غلط تصور ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہار گم ہو گیا۔ ہار گم ہو جانے کے بعد اللہ کے نبی کو پتا چلا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، قافلے کو یہیں روک لو۔ قافلہ رک گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے یہ کہا کہ بھئی ہار تلاش کرو۔ ہار تلاش کرنے کے چکر میں نماز کا وقت ہو گیا، نماز کا وقت ہو گیا اور وضو کرنے کے لیے پانی لوگوں کے پاس موجود نہیں۔ لوگوں نے آ کے حضرت ابوبکر صدیق سے کہا کہ اے ابوبکر دیکھو کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ہار گم کر دیا، اللہ کے نبی نے ان کی وجہ سے قافلے کو یہیں روک لیا، اب نماز کا وقت آ گیا، لوگوں کے پاس پانی نہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق آئے، خیمے کے اندر داخل ہوئے، دیکھا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے زانوں پہ سر رکھ کر لیٹے ہوئے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈانٹ رہے ہیں اور ان کی کمر پہ چوکے لگا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ تم نے لبست الناس ولما، تم نے لوگوں کو ایسی جگہ پہ روک لیا جہاں پانی نہیں۔ اللہ کے نبی کی بیوی بن چکی مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نبی کی بیوی بنا دی گئی، لیکن ابوبکر کے لیے وہ آج بھی بیٹی ہیں۔ اور جو غلطی ہوئی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اس پر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ٹوک بھی رہے ہیں۔ بھائیوں میں کہنا کیا چاہتا ہوں، تربیت کی کوئی عمر نہیں ہوتی، ماں باپ ماں باپ ہوتے ہیں، سرپرست سرپرست ہوتے ہیں، بڑے بڑے ہوتے ہیں، اور وہ جو اپنے آپ کو اتنا بڑا سمجھتے ہیں کہ اپنے والدین کے مقابلے میں بڑا سمجھتے ہیں، ان کو سمجھنا چاہیے کہ آپ بھی بڑے ہوں گے، آپ کی اولاد آپ کے مقابلے میں بڑی ہو جائے گی۔ اس لیے اسلامی شریعت کے اس تصور کو زندہ رکھو کہ ہمارے اپنے بچوں کی تربیت ہم ہر حال میں کریں گے، کوئی عمر نہیں، کوئی مرحلہ نہیں جہاں پہنچ کر تربیت کا عمل ختم ہو جائے۔ اور آخری بات جو میں اپنے وقت ختم ہونے سے پہلے کہنا چاہتا ہوں، بھائیو ہم تربیت کے باب میں پلاننگ پر بہت زیادہ بھروسہ کرتے ہیں، ہونا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو اسباب سے جوڑ کے رکھا ہے، آپ تدبیر اختیار کیجئے، اچھی سے اچھی تدبیر اختیار کیجئے، پلاننگ کیجئے، اپنے بچوں کی اچھی تربیت کیجئے۔ لیکن ایک بڑی اہم بات ہے جس کی طرف سے ہم اور آپ غافل ہیں، وہ ہے اپنے بچوں کی نیکی اور ان کے جو ہے تربیت کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگا کیجئے۔ بہت سارے لوگ ہیں جو دعا کے معاملے میں بڑی غفلت برتتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں میں نے فلاں مدرسے میں تعلیم دلوائی ہے، فلاں اسکول میں میں نے رکھا ہے، فلاں عالم کو میں نے اس کی تربیت کے لیے متعین کیا، فلاں کیا۔ آپ نے تدبیر کی ہے، اور تدبیر سے بڑی تدبیر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آپ اپنا دامن پھیلائیں۔ سبحان اللہ، قرآن مجید پڑھ کر دیکھو، انبیاء علیہم السلام کی دعائیں اگر آپ دیکھیں گے تو انبیاء علیہم السلام کی دعاؤں میں ایک نمایاں دعا وہ اپنی اولاد کی نیکی اور ان کے سدھار کے لیے دعا کیا کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر نقل فرمائی، وہ دعا کرتے ہیں وَجُنُبْنِي وَبَنِيَ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ، اے میرے رب میری اور میری اولاد کی حفاظت کر کہ کہیں ہم عبادت کرنے نہ لگ جائیں ان بتوں کی۔ سبحان اللہ، سلف صالحین میں سے بعض نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا پڑھنے کے بعد ایک جملہ کہا، وَمَن يَأْمَنُ بَعْدَكَ يَا إِبْرَاهِيمُ، اے ابراہیم آپ تو امام توحید ہیں، اگر آپ اپنے بچوں پر شرک کی طرف سے ڈر محسوس کر سکتے ہیں تو دنیا میں کون مطمئن ہو سکتا ہے کہ وہ شرک سے بچ جائے گا۔ میرے بھائیو اپنی اولاد کے لیے دعا کیا کرو۔ حضرت ابراہیم اپنے لیے دعا کر رہے ہیں، ربی انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع، اللہ تعالیٰ میں نے اپنی اولاد کو بھی اپنی بیوی کو ایسی جگہ پہ چھوڑا ہے جو وادی غیر ذی زرع ہے، قابل کاشت نہیں، بے آب و گیا زمین ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تجھ پہ بھروسہ کر کے چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ اللہ کے سامنے دامن پھیلایا کرو۔ میرے بھائیو ہم تربیت کے لیے جتنی محنت کرتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اسی قدر اس سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کرنے کی بھی کوشش کریں۔ جس دن ہم لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا اور دعا یعنی اسباب اختیار کریں گے دعا بھی کریں گے، ہم اللہ سے امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کے اولاد کو نیک اور صالح بنائے گا۔ مجھے باتیں زیادہ نہیں کہنی، یہی کچھ منتخب باتیں تھیں، ویسے جیسے میں نے کہا کہ یہ عنوان اس قدر عام ہے کہ ہم اور آپ نے بارہا سنا ہے، لیکن کچھ اہم باتیں تھیں جن کی طرف مجھے توجہ دلانی تھی، اسی لیے میں نے اس عنوان کا انتخاب کیا۔ اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سب
سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں کہیں سنی گئی ہیں کہنے اور سننے سے زیادہ سمجھ کر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.